सुपीरियर यूनिवर्सिटी का 8वां कॉन्वोकेशन गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान ने गवर्नर का इस्तकबाल किया। कॉन्वोकेशन में चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान शरीक। कॉन्वोकेशन में तुलबा की भी पुरजोश अंदाज में शिरकत। मैं रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान को दिल की गहराइयों से दाद तहसीन पेश करता हूँ कि जिनके मुतारिफ कराए गए इक़दामात एक मुहिब्बे वतन शहरी की ज़िम्मेदारियों का भरपूर इज़हार करते हैं और ये इक़दामात नौजवानों को ज़िंदगियाँ बदलने की भरपूर सलाहियत रखते हैं और इन इक़दामात में इनके अपने वतन से मोहब्बत नुमाया तौर पर ज़ाहिर हो रही है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तालीमी मैदान में सुपीरियर यूनिवर्सिटी की खदमात काबिल सताइश हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की तरक्की में आला तालीमी इदारों का अहम किरदार है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी का नाम पाकिस्तान की टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ में आता है। तालीम में बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। दुनिया में वही कौमें आगे जाती हैं जिनकी यूनिवर्सिटियाँ इस ह्यूमन रिसोर्स को ह्यूमन कैपिटल में कन्वर्ट करती हैं, स्किलफुल करके। और मुझे खुशी है कि सुपीरियर यूनिवर्सिटी ने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना हिस्सा डाला। आज डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट, बिजनेसमैन, आर्ट एंड डिज़ाइन के एक्सपर्ट, हेल्थ केयर के एक्सपर्ट यहाँ से निकलकर मैदान अमल में जाके मुल्क को कौम की खिदमत करें। पाकिस्तान आज माशी, इखलाकी और समाजी बहरान का शिकार है। जितनी ज़रूरत पाकिस्तान को आज नौजवानों की है, पहले कभी नहीं थी। चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान का खिताब। कहा, सुपीरियर यूनिवर्सिटी सिर्फ तालीम नहीं, तरबियत पर भी मुकम्मल फोकस करती है। यूनिवर्सिटी की ताबीर के ख्वाब को मेहनत से सच किया। हमने पाकिस्तान की बेहतरीन यूनिवर्सिटी बनाकर दिखाई। The Superior University is not an ordinary university. It is a university driven by its vision, mission, and values. Our focus on student success has not only enabled us to bring improvements in quality of education, but also guiding us to design some creative and innovative solutions to address the challenge of student employability. सुपीरियर यूनिवर्सिटी अपने तुलबा में लीडरशिप की सलाहियत पैदा करती है। डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान का खिताब। कहा, पाकिस्तान में मुलाजमतों के मौके बहुत कम हैं। हम तुलबा को टेक्निकल स्किल्स सिखाते हैं। हमारा फोकस रिसर्च और कमर्शलाइजेशन पर है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी इंटरप्रेन्योरशिप में सबसे आगे है। कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं, मेहनत करना पड़ती है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन की रंगारंग तकरीब। 3509 तलबा में डिग्रियां तकसीम। 86 तलबा को गोल्ड मेडल्स दिए गए। 25 तलबा को PhD की असनाद जारी की गई। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने डिग्रियां और मेडल्स तकसीम किए। नुमाया कारकर्दगी का मुजाहिरा करने वाले फैकल्टी और स्टाफ को भी अवार्ड से नवाजा गया। चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान ने गवर्नर को सोवेनियर भी पेश किया। ICC चैंपियंस ट्रॉफी की इफ्तिताही तकरीब ना होने का इम्कान। 8 कप्तानों की प्रेस कॉन्फ्रेंस और कज़ाफी स्टेडियम में जारी तामीरात तकमील के करीब। सराय के मुताबिक कज़ाफी स्टेडियम की इफ्तिताही तकरीब 7 फरवरी को किए जाने का इम्कान है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इफ्तिताही तकरीब में मेहमान खुसूसी होंगे। स्टेडियम में जारी काम आखिरी मराहिल में पहुँच गया। के कारीवार मुनाफाखोरों की अरूज पर लूटमार। सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद ख्वाब बन गया। लहसुन 600, अदरक 380, भिंडी 270 और अरवी 160 रुपए किलो, अनार 590, अंगूर 250 और सेब 320 रुपए किलो में फरोख्त।
برائلر گوشت سستا ہو کر بھی عوام کی جیب پر بھاری، چکن کی قیمت میں 4 روپے معمولی کمی، مرغی کا گوشت 591 روپے کلو میں فروخت، فارمی انڈوں کی قیمت میں استحکام، 239 روپے درجن، انڈوں کی پیٹی 7050 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ موسم میں آہستہ آہستہ تبدیلی آنے لگی، دن کے اوقات میں سورج آب و تاب کے ساتھ چمکنے لگا، شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، ہوا میں نمی کا تناسب 63% ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ صوبائی دارالحکومت نے فضائی معیار مضر صحت قرار، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 5ویں نمبر پر آ گیا، شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 190 ریکارڈ، ایمپریس روڈ گڑی شاہوں میں شرح آلودگی 300 سے متجاوز، ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاط کا مشورہ۔ آئی جی پنجاب ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، مختلف اضلاع کے اہلکاروں کو علاج کے لیے مزید 30 لاکھ روپے جاری کر دیے۔ آئی جی ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ مختلف اداروں کے تعاون سے پولیس ملازمین کو علاج کی جدید سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ نیشنل پولیس اکیڈمی کا 51واں کامن ٹریننگ پروگرام، زیر تربیت اے ایس پیز کے وفد کا پولیس ہیڈ کوارٹرز کا مطالعاتی دورہ، پولیس کی پیشہ ورانہ تربیت کارکردگی اور جرائم کی روک تھام سے متعلق آگاہ کیا، وفد نے لاہور پولیس کی پیشہ ورانہ خدمات کو سراہا۔ پہلے آپ کو بتائیں، سپیریئر یونیورسٹی کے 8ویں کانوکیشن 2025 کا انعقاد، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا۔ کانوکیشن میں چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی بھی شرکت، طلباء میں ڈگریاں، گولڈ میڈلز تقسیم کیے گئے، پی ایچ ڈی اسناد بھی جاری کی گئیں، جبکہ فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کانوکیشن میں سپیریئر ایلومنائی الیکشنز جیتنے والے عہدیداران سے حلف بھی لیا گیا۔ سپیریئر یونیورسٹی منفرد تعلیمی اقدامات اور انقلابی ایجوکیشنل ریفارمز کی بدولت جانی جاتی ہے۔ انٹرپرینیورل ٹیچنگ اینڈ ٹریننگ پروگرام کے ذریعے انٹرپرینیورشپ کی ترویج اور 3U1M جیسے پروگرامز قابل ذکر ہیں۔ سپیریئر یونیورسٹی کے 8ویں کانوکیشن 2025 کا انعقاد، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا۔ کانوکیشن میں چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی بھی شرکت، طلباء میں ڈگریاں، گولڈ میڈلز تقسیم، پی ایچ ڈی اسناد بھی جاری کی گئی، جبکہ فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کانوکیشن میں سپیریئر ایلومنائی الیکشن جیتنے والے عہدیداران سے حلف بھی لیا گیا۔ سپیریئر یونیورسٹی منفرد تعلیمی اقدامات اور انقلابی ایجوکیشنل ریفارمز کی بدولت جانی جاتی ہے۔ جی ہاں، سپیریئر یونیورسٹی کے 8ویں کانوکیشن 2025 کا انعقاد، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا۔ کانوکیشن میں چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی بھی شرکت، طلباء میں ڈگریاں، گولڈ میڈلز تقسیم کیے گئے، پی ایچ ڈی اسناد بھی جاری کی گئیں، جبکہ فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کانوکیشن میں سپیریئر ایلومنائی الیکشن جیتنے والے عہدیداران سے حلف بھی لیا گیا۔ سپیریئر یونیورسٹی منفرد تعلیمی اقدامات اور انقلابی ایجوکیشنل ریفارمز کی بدولت جانی جاتی ہے۔ انٹرپرینیورل ٹیچنگ اینڈ ٹریننگ پروگرام کے ذریعے انٹرپرینیورشپ کی ترویج اور 3U1M جیسے پروگرامز قابل ذکر ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ سپیریئر یونیورسٹی کے 8ویں کانوکیشن 2025 کا انعقاد، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے گورنر پنجاب کا استقبال کیا۔ کانوکیشن میں چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی بھی شرکت، طلباء میں ڈگریاں، گولڈ میڈلز تقسیم، پی ایچ ڈی اسناد بھی جاری کی گئیں، جبکہ فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کانوکیشن میں سپیریئر ایلومنائی الیکشن جیتنے والے عہدیداران سے حلف بھی لیا گیا۔ کانوکیشن میں فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے۔ چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی شرکت ہوئی ہے۔ کانوکیشن میں طلباء میں ڈگریاں، گولڈ میڈلز بھی تقسیم کیے گئے اور پی ایچ ڈی کی اسناد بھی جاری کی گئی ہیں۔ کانوکیشن میں فیکلٹی اور سٹاف کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے۔
सुपीरियर यूनिवर्सिटी के 8वें कॉन्वोकेशन 2025 का इनकाद गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत हुई। डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान ने गवर्नर पंजाब का इस्तकबाल किया। कॉन्वोकेशन में चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान की भी शिरकत। तलबा में डिग्रियां, गोल्ड मेडल्स तकसीम, PhD असनाद भी जारी की गई, जबकि फैकल्टी और स्टाफ को अवार्ड से नवाजा गया। कॉन्वोकेशन में सुपीरियर एलुमनाई इलेक्शन जीतने वाले ओहदेदारान से हल्फ भी लिया गया।